اور وہ صاحبان ایمان تمہارے ولی ہیں جو حالت رکوع میں زکات دیتے نظر آئے۔ شیعہ سنی سارے مفسرین کا اتفاق ہے، اتحاد ہے، یہاں کوئی اختلاف نہیں کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب مولا کائنات علی علیہ السلام نے حالت رکوع میں فقیر کو زکات، سارے نے یہی لکھا، کوئی اختلاف نہیں کہ یہ آیت مولا علی کی شان، شیعہ نے بھی لکھا سنی نے بھی لکھا، مگر ایک اعتراض ہے، ہمارا کام ہے اعتراض کا جواب دینا۔ اعتراض یہ ہے، اعتراض کرنے والا جس نیت سے بھی اعتراض کر رہا ہے، اس نے کہا کہ مولا علی کوئی عام نمازی تو نہ تھے، مولا علی کے لیے شیعہ سنی دونوں کتابوں میں لکھا ہے کہ جنگ میں مولا علی کے پاؤں میں تیر لگا اور تیر ایسے لگا کہ ہڈی کو پار کر کے نکل گیا، اصحاب نے نکالنا چاہا تو اللہ کے نبی نے منع کر دیا، قبلہ پھر اس تیر کا کیا کریں، تیر تو نکالنا ہے، فرمایا اس وقت تیر مت نکالو علی کو تکلیف ہوگی، پھر کب نکالیں، کہا جب علی سجدے میں چلے جائے، تو تیر نکال لینا نمازی کو پتا بھی نہیں چلے گا کہ تیر نکلا ہے یا نہیں نکلا، سب بات پڑی محمد اور تاریخ نے یہی لکھا کہ مولا سجدے میں گئے، اصحاب نے تیر کھینچ لیا مگر مولا کو پتا نہ چلا کہ تیر نکلا ہے یا نہیں نکلا۔ جب علی ایسے نمازی ہے کہ پاؤں سے تیر نکل جائے تو پتا نہ چلے، اس علی نے فقیر کی آواز کیسے زمین دی، جس نیت سے بھی اعتراض ہو مگر اعتراض میں وزن تو ہے، سلوات پڑی محمد، کرنے والے کی غلطی یہ ہے کہ اس نے روایت کو غور سے نہیں پڑھا۔ روایت یوں ہے، فقیر آیا سوال کیا، ہائے کوئی مجھے خیرات دینے والا، پہلی مرتبہ نہ مولا نے سنا ہے نہ کچھ دیا، پھر دوبارہ کہا ہائے کوئی مجھے زکات دینے والا، دوبارہ بھی مولا نے نہ سنا ہے نہ کچھ دیا، تیسری مرتبہ اب یہ فقیر مسجد والوں سے نہیں مانگ رہا، اب یہ خدا سے شکایت کر رہا ہے، میرے اللہ تو گواہ رہنا میں تیرے نبی کی مسجد سے خالی جا رہا ہوں، اب اللہ سے شکایت کی، اے خدا تو گواہ رہنا میں تیرے نبی کی مسجد سے خالی جا رہا ہوں، تو جب اللہ سے شکایت کی تو جو علی اللہ کے ہاں پہنچا ہوا تھا، یا دوسرے لفظوں میں یہ کہوں کہ خدا نے کہا کہ فقیر یہ بیچارے نمازی نماز میں مشغول ہیں، اگر تجھے خیرات ہی لینی ہے تو میرے ہاتھ سے لے لے، سبحان اللہ محمد، یہ پیغمبر نے فرمایا ہے، یہ شرک نہیں ہے، یہ حدیث ہے، علی ید اللہ ہے، علی کے ہاتھ اللہ کے ہاتھ، پیغمبر نے کہا علی عین اللہ ہے، علی کی آنکھ اللہ کی آنکھ ہے، علی وجہ اللہ ہے، علی کا چہرہ اللہ کا چہرہ ہے، علی اذن اللہ ہے، علی کے کان اللہ کے کان ہے، علی لسان اللہ ہے، علی کی زبان اللہ کی زبان ہے، مگر قرآن یہ کہہ رہا ہے خدا تو وہ ہے جو زبان سے پاک ہے، تو علی لسان اللہ کیسے بنے، اللہ کی زبان کوئی نہیں، لیس کمثلی شے، اللہ وہ ہے جو آنکھوں سے پاک ہے، تو علی عین اللہ کیسے بنے، اللہ کی تو آنکھ ہے، آنکھ تو اس کی ہوتی جو محتاج ہے، خدا آنکھ کا محتاج نہیں کہ آنکھ سے دیکھے، بغیر آنکھ کے دیکھتا، اللہ کانوں سے پاک ہے تو علی اذن اللہ کیسے، اللہ ہاتھوں سے پاک ہے تو علی ید اللہ کیسے، غور کریں، اللہ چہرے سے پاک ہے تو علی وجہ اللہ کیسے،
عزیزان گرامی ابھی مسئلہ حل ہو جائے گا. میرا ہاتھ یہ کیوں میرا ہاتھ کہہ جاتا ہے؟ میں نے ارادہ کیا کہ میرا ہاتھ گلاس اٹھائے تو میرے ہاتھ نے میرے ارادے کو سمجھا بھی اس پہ عمل بھی کی. میں یہاں پر ارادہ کروں کہ عباس بھائی وہاں سے اٹھ کر میرے لیے پانی لے کر آ. ارادہ کر پوری مجلس میں ارادہ کرتا رہوں نہ وہ بیچارے سمجھے کہ انہیں پانی لے کر آئے. کیوں کہ ان کا ہاتھ میرا ہاتھ نہیں ہے. تو میرا ہاتھ وہ ہے جو میرے ارادے کو سمجھے بھی اس پہ عمل بھی کرے. سبحان اللہ. میری آنکھ وہ ہے جو میرے ارادے کو سمجھے بھی اس پہ عمل بھی کرے. میری زبان وہ ہے جو میرے ارادے کو سمجھے بھی اس پہ عمل بھی کرے. میرے کان وہ ہے جو میرے ارادے کو سمجھے بھی اس پر عمل بھی کرے. تو مولا علی فرماتے ہیں اے انسانوں جیسے تمہارے اعضا تمہارے ارادے کو سمجھتے ہیں ویسے میں علی خدا کے ارادے کو سمجھتا ہوں. فرمائے آپ اس لیے مولا علی ید اللہ ہے. اس لیے ید اللہ ہے تو جو ید اللہ ہے جس نے ید اللہ سے مدد مانگی اس نے اللہ سے مدد مانگی. جس نے عزن اللہ سے مدد مانگی اس نے اللہ سے مدد مانگی. عزیزان گرامی یہ لوگ جو اعتراض کرتے ہیں کہ یا علی مدد کہنا شرک ہے ان بیچاروں نے نہ قرآن کو صحیح پڑھا ہے نہ حدیث کو صحیح پڑھا. تفسیر بھی نہیں صرف ترجمہ بھی پڑھ لیتے تو یہ نہ کہتے کہ یا علی مدد کہنا شرک یا رسول خدا مدد کہنا شرک. قرآن کی بڑی صاف آیت سورہ حدید کی وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ فِيهِ بَأْسٌ شَدِيدٌ. خدا کہتا ہے ہم نے نازل کیا لوہے کو جس میں شدید لڑائی ہے. آج دنیا ترقی کر چکی ہے کہیں گے بھی لوہا آسمان سے آتا ہے. واجبہ یہ تمہارے قرآن نے کیا کہہ دی وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ. خدا کہتا ہے میں نے نازل کیا لوہے کو تو لوہا تو آسمان سے نہیں آتا. لوہا نہ آ جائے تو بندے مر جائیں گے. بندے مر جائیں گے آسمان سے تو بارش ہوتی ہے. قرآن کہہ رہے وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ ہم نے نازل کیا ہے آسمان کو لوہے سے آسمان سے لوہا نازل ہوا ہے. عزیزو اب پورے دنیا کے اعتراضات کا جواب دینا ہے. مفسر کا کام ہی یہ ہے. ہندو کہے گا مشرک کہے گا عیسائی کہے گا بھائی یہ کیا ہے تمہارے قرآن نے کہا کہ آسمان سے کوئی لوہا نازل ہوتا ہے. یہاں قرآن کی عزت کو بچانے کے لیے ہر مفسر مجبور ہے کہ مولا علی کے فضائل بیان کرے چاہے چاہے یا نہ چاہے. قرآن پہ اعتراض ہے نا جناب یہ آسمان سے لوہا کہاں نازل ہوتا ہے. مجبور ہے دل سے نہ بھی چاہے تو علی کے فضائل کو لکھنا پڑا. وَأَنزَلْنَا الْحَدِيدَ ہم نے نازل کیا لوہے کو. مفسر نے لکھا ہاں قرآن نے سچ کہا ہے ایک لوہا ایسا ہے جو زمین سے نہیں نکلا آسمان سے نہیں نکلا ہے. کون سا لوہا ہے؟ جب جنگ احد میں مولا کی تلوار ٹوٹ گئی تو غیب سے آواز آئی لا فتح الا علی لا سیف الا آسمان سے نہ ورنہ ہر مفسر یہ آیت کی تفسیر کرے اعتراض کا جواب دینے کے لیے. اب اللہ نے پہلے ذوالفقار کا ذکر کیا
تاکہ صاحب ذوالفقار سمجھ میں آئے. پہلے ذوالفقار کا ذکر کیا, ہم نے نازل کیا لوہے کو جس میں شدید لڑائی ہے, منافع للناس اور انسانوں کے لیے نفع بھی ہے. اس کے بعد خدا کہتا ہے وَلِيَعْلَمَ اللَّهِ, اللہ جانتا ہے, مَنْ يَنْصُرُ, کہ کون اللہ کا مددگار ہے. یا علی مدد کہے, اعتراض کرنے والوں سے پوچھے یہ کون ہے, خدا خود کہہ رہا ہے کوئی ایسی ہستی بھی ہے جو خدا کی بھی مددگار ہے. قرآن ہے, قرآن کی آیت ہے, ترجمہ سبھی نے یہ لکھا, کوئی ہیر پھیر نہیں کرنے والا, سب نے لکھا. وَلِيَعْلَمَ اللَّهِ, اللہ جانتا ہے, مَنْ يَنْصُرُهُ, کون اللہ کا مددگار ہے. جب اللہ کا مددگار کوئی ہو سکتا ہے تو ہمارا کیوں نہیں ہو سکتا. وَرُسُلَهُ, اور اللہ کے رسولوں کا بھی مددگار. دیکھیں عربی میں ایک واحد ہے, جمع ہے, تسمیہ ہے, رسول ایک, یہاں رسلہو یعنی تین یا تین سے زیادہ. مددگار ہے اکیلا اور مددگار ہے رسولوں کا. اب قرآن جب نازل ہوا تو نبی ایک ہے, نبی بھی ہے, رسول بھی ہے, اور یہاں خدا یہ کہہ رہا ہے اے میرے پیارے نبی, ایک مددگار ہے, وہ صرف تیرا نہیں رسولوں کا مددگار ہے. وہ رسولوں کا مددگار, ہمارے پیارے نبی کے زمانے میں تو کوئی نبی تھا ہی نہیں, تو مددگار جو بھی ہو ایک نبی کا مددگار ہوگا نا. مگر کہا نہیں, یہ مددگار جو صاحب ذوالفقار ہے میرے پیارے نبی تیرا بھی مددگار ہے اور رسولوں کا مددگار ہے, ایک نہیں دو نہیں تین تین سے زیادہ رسولوں کا مددگار ہے. مگر کیسے مددگار ہے, بالغیب, غیب میں رہ کر مددگار ہے. علی رو, اگر مولا علی غیب میں رہ کر رسولوں کے مددگار ہو سکتے ہیں تو ہم جیسے گنہگاروں کے کیوں نہیں ہو سکتے. سلوا پڑھ رہا ہوں, فرمایا اللہ کے نبی نے یا علی تو نے میری ظاہر میں مدد کی ہے, سارے انبیاء کی غیب میں رہ کے مدد کی, سارے انبیاء کی غیب میں رہ کر مدد کی. دیکھیے یہ زبور کے الفاظ ہیں, حضرت داؤد میں نازل ہونے والی کتاب جو پرانے زبور میں ہے, زبور کو صاف کہتے ہیں, آج کے زبور میں نکال دی ہے, قرآن نسخے میں موجود ہے کہ حضرت زبور اپنی قوم کو وصیت کرتے ہیں کہ اٹ از اور ڈیوٹی ٹو ریویئر ہم ہوز نیم از ایلی. یہ ہماری ڈیوٹی ہے کہ عزت کرے اس کی جس کا نام ایلی ہے. یہ ہماری ڈیوٹی ہے. قوم نے کہا وہ ایلی کون, عزت کرے اس کی جس کا نام ایلی ہے. فرمایا اٹ از تھرو ہز اوبیڈینس پاتھ آف بوتھ ورلڈ آر اسٹریٹن. اسی ایلی کی اطاعت میں دنیا اور آخرت صراط مستقیم. صراط مستقیم چاہتے ہو ایلی کے راستے پہ چلو. لوگ کہتے ہیں اس علی کا کوئی اور نام بھی نہیں, ایلی اس کا کوئی اور نام نہیں. فرماتے ہاں, فرماتے دس آنریبل پرسنالٹی از آلسو کالڈ ایز حیدر. اس عزت دار شخصیت کو حیدر بھی کہتے ہیں. حیدر از ہیلپر آف ہیلپ لیس, وہ حیدر جو بے سہاروں کا سہارا. کون حیدر؟ از لائن کا لائن, وہ حیدر جو شیر کی طرح دلیر ہے. کون حیدر؟
and is to be born in Kaaba. Haider wo hai jo maulood e Kaaba hai. Subhanallah. Kaun hai jo Ali bhi ho, Haider bhi ho, sher ki tarah dilair bhi ho aur maulood e Kaaba bhi ho aur farmate to seek his help. Isi Ali ki madad ko talash karo. سبحان اسی علی کی مدد کو تلاش کرو. پیغمبر کہہ رہے ہیں, اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں. یہ آیت انہوں نے نکال دی مگر دوسری آیت آج بھی موجود ہے, وہ ہے متی کی انجیل, نیو ٹیسٹامنٹ آف میتھیو, چیپٹر نمبر 27, 27 چیپٹر, 49 سے آیت پڑھنا شروع کریں. 49, 50, 51, 52 یہ سب مولا علی کے فضائل ہیں. کیا لکھا ہوا ہے آج بھی انجیل میں لکھا ہوا, ایٹ اباؤٹ 3 o'clock جیسس کرائیڈ آؤٹ وتھ لاؤڈ شاؤٹ, ایلی ایلی لما شرکتنی. 3 بجے کا وقت تھا, حضرت عیسیٰ کو قتل کرنا چاہتے تھے. ایک مرتبہ عیسیٰ نے بلند آواز سے پکارا, اے ایلی میری مدد کے لیے آ. ہم عیسائی بھائیوں سے کہتے ہیں کہ بھئی آپ تو کہتے ہیں عیسیٰ خدا ہے, اگر خدا ہے تو علی سے مدد کیوں مانگ رہا ہے؟ صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن اب انہوں نے کیا کیا, اب جو نئے بائبل آنے لگے نا, ایلی ایلی لما شبقتنی, یعنی خود اصل انجیل میں نہیں ہے, بریکٹ میں, بریکٹ میں انہوں نے لکھ دیا, یعنی مائی گاڈ مائی گاڈ. ایلی ایلی کا ترجمہ بریکٹ میں لکھا کہ حضرت عیسیٰ خدا کو پکار رہے ہیں. چلو بھائی یہ بھی تو مان لے کہ خود خدا تو نہیں ہے نا. یعنی خود خدا نہیں ہے, لیکن یہ دو آیت نیچے آ جائیں تو سچ اور جھوٹ ظاہر ہو جائے, زیادہ دور جانے کی ضرورت نہیں. نیچے دو آیتیں آ جائیں, انہوں نے کیا کیا, یہ اصل عبارت نہیں ہے انجیل, یہ خیانت ہے. بیچ میں بریکٹ ہے کہ مائے گاڈ اللہ کو پکار رہے ہیں. ٹھیک ہے بھائی, نیچے آئیے. اب جو لوگ کھڑے تھے انہوں نے کیا کہا, انہوں نے کیا سمجھا اس زمانے کے لوگوں نے کہا, لیٹ اس سی, ٹھہرو ذرا دیکھیں, لیٹ اس سی, ٹھہرو ذرا دیکھیں, ویدر ایلیا از کمنگ ٹو ہیلپ ہم. لوگوں نے کہا یہ ایلیا کو پکار رہا ہے, خدا کو نہیں. ذرا ٹھہرو, دیکھتے ہیں کہ ایلیا حضرت عیسیٰ کی مدد کے لیے آتا ہے یا نہیں آتا. یعنی خود بھی انجیل نے بتایا یہ ایلی ایلی ایلیا کا نام ہے, ایلی ایلی ایلیا کا نام, خدا نہیں ایلیا ہے, یہ ایلیا کو پکار رہا ہے. اب ایلیا کا لفظ تورات اور انجیل میں ملا کر 20 سے زیادہ مرتبہ آیا. ایلیا کون ہے؟ ایلیا موسیٰ کے زمانے میں بھی تھا. ایلیا کون ہے؟ ایلیا عیسیٰ کے زمانے میں بھی تھا. ایلیا کون ہے؟ ایلیا نوح کے زمانے میں بھی تھا. ایلیا کون ہے؟ ایلیا ابراہیم کے زمانے میں بھی تھا. ایلیا کون ہے؟ ایلیا ہر مظلوم کا مددگار ہے. ماشاءاللہ, ہر مشکل میں گرفتار نے جب ایلیا کو پکارا, ایلیا مدد کے لیے آ گیا. ایلیا 20 سے زیادہ تورات و انجیل میں آیا ہے, مگر ایلیا ہے کون؟ یہ ہماری خوش نصیبی ہے. آج آپ چیلنج کر سکتے ہیں دنیا کے سارے مذہبوں کو, کسی بھی مذہبی نے, کرسچن عیسائیوں میں سے کسی نے آج تک دعویٰ نہیں کیا کہ میرا نام ایلیا ہے. یہودیوں میں کسی نے آج تک دعویٰ نہیں کیا کہ میرا نام ایلیا ہے. ہندوؤں میں آج تک کسی نے دعویٰ نہیں کیا کہ میرا نام ایلیا ہے. بدھسٹ میں کسی نے آج تک نہیں کہا میرا نام ایلیا ہے. ایلیا کس نے کہا؟ جب جنگ خیبر میں مولا علی آئے, علم کو پتھر پہ گاڑا, کہا انا ایلیا. صرف مولا علی نے دعویٰ کیا,
کسی نے آج تک نہیں کہا، تو مولا کے فضائل تورات میں موجود ہے، انجیل میں موجود ہے، زبور میں موجود ہے، قرآن میں موجود ہے. کسی بشر کو طاقت نہیں کہ اہل بیت کے فضائل بیان کر سکے، کہ جہاں ہمارے عقل کی انتہا ہے وہیں سے ان کے مقام کی ابتدا. لیکن عزیز صرف شیعہ نہیں کوئی بن سکتا کہ صرف فضائل بیان کر کے وہ سن کے چلا جائے. شیعہ نہیں ہو سکتا صرف فضائل بیان کر کے ہم چلے جائیں اور کہ ہم شیعہ ہو گئے. نہیں، اس لیے کہ مولا علی کے فضائل ہندوؤں نے بھی لکھے ہیں، مولا علی کے فضائل سکھوں نے بھی لکھے ہیں، مولا علی کے فضائل عیسائیوں نے بھی لکھے ہیں. جان جردہ کے عیسائی ہے، اتنی موٹی کتاب مولا علی کی شان میں لکھتا ہے، اور پہلے ہی لکھتا ہے کہ لوگ مجھ پر اعتراض کرتے ہیں، کیا تو مسلمان ہو گیا، کیا تو شیعہ ہو گیا، تو نے علی کی شان میں کتاب کیوں لکھی؟ حضرت عیسیٰ کی شان میں لکھتا، عیسیٰ کے صحابیوں کی شان میں لکھتا. جواب لکھتا، اے عیسائیوں میں مسلمان نہیں ہوں، میں شیعہ نہیں ہوں، مگر تمہارا اعتراض ہے کہ پھر تم نے مولا علی کی شان میں کتاب کیوں لکھی ہے؟ کہا اس کی وجہ ہے میرے زندگی کی تمنا تھی، میرے زندگی کی چاہت تھی، میری زندگی کا مقصد تھا ایک ایسی کتاب لکھوں جس میں کائنات کے فضائل کو جمع کر دوں، کائنات کی فضیلتوں کو جمع کر دوں. اور جب میں فضیلتوں کی تلاش میں نکلا، مجھے ساری فضیلتیں علی کے وجود میں مل گئی. فضائل تو عیسائی بھی پڑھ رہا اور ایسے ایسے فضائل اس نے لکھے ہیں، سبحان اللہ، تو شیعہ تو نہیں ہوگا. شیعہ کون؟ ماشاءاللہ، صرف مولا علی کی ذات کو ماننے سے کوئی شیعہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ جس دل میں ذرہ برابر شرافت ہے وہ علی کے فضائل کا منکر نہیں ہے. ذرہ برابر شرافت، ہندو ہو، سکھ ہو، کوئی بھی ہو، تو فضائل صرف بیان کرنے سے کوئی شیعہ نہیں ہو سکتا. شیعہ کون؟ فضائل تو ہندو بھی لکھ رہے ہیں، عیسائی بھی لکھ رہے ہیں. یاد رکھیے، شیعہ وہ ہے جو مولا علی کی ذات کو بھی مانے تو مولا علی کی بات کو بھی مانے. یعنی کہ جب ذات مولا کی سنے تو نعرے لگائے، اور جب مولا کی بات سنے تو مجلس سے کھسکنے لگے. سبحان اللہ. مولا کی ذات بھی مانے اور مولا کی بات بھی مانے. بس عزیز، مولا کی اگر بات مان لیں تو یقین جانیے ہماری ساری مشکلیں ختم، ساری پریشانیاں ختم، ہماری زندگیاں نورانی ہوں. دیکھیے، یہی کلمہ جو اہل بیت نے سکھایا ہے، علی ولی اللہ، اگر یہی علی ولی اللہ صرف زبان تک نہ رہے بلکہ دل کے اندر داخل ہو، اور صرف دل کے اندر بھی داخل نہ ہو، پھر دل کے اندر داخل ہو کر ہمارے عمل سے اس کا نور نکلے. علی ولی اللہ یہ نہیں کہ صرف زبان پہ کہیں، نہیں، زبان پہلے، زبان سے کہنا، پھر دل میں داخل کرنا، اور جب دل میں داخل ہو جائے اب ہمارے اعمال سے علی ولی اللہ کا نور نکلے. سبحان اللہ. ہماری زبان سے علی ولی اللہ کا نور نکلے، ہماری آنکھوں سے علی ولی اللہ کا نور نکلے، ہمارے ہاتھوں سے علی ولی اللہ کا نور نکلے، تو یقین جانیے مومن کا مقام جبریل سے بلند ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. علی ولی اللہ. ولایت کہتے کسے؟ ولایت کا ترجمہ
اگر اردو میں کرے تو اس کا حکومت. جب ہم نے کہا لا الہ الا اللہ یعنی اللہ کی حکومت کا اعلان, ہمارے دل پر دماغ پر اعضاء پر اللہ کی حکومت, پھر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ کے بعد ہمارے دل و دماغ پر اعضاء پر بدن پر کس کی حکومت ہے؟ پیارے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد کس کی حکومت ہے؟ علی ولی اللہ. ہمارے دل و دماغ پر, ہمارے اعمال پر, ہمارے اعضاء پر کس کی حکومت ہے؟ علی مولا. فرمائے ولایت کی معنی کیا ہے؟ حکومت. اب کب پتہ چلے گا کہ واقعا ہمارے عمل سے علی ولی اللہ کا نور نکل رہا ہے یا نہیں نکل رہا؟ دل میں علی کی حکومت ہے یا نفس کی حکومت, علی کی حکومت ہے یا شیطان کی حکومت, علی کی حکومت ہے یا شہوت کی حکومت, علی کی حکومت ہے یا نشے کی حکومت, علی کی حکومت ہے یا غفلت کی حکومت, علی کی حکومت ہے یا پیسے کی حکومت ہے؟ اپنے عمل سے پتہ چلے گا کس کی حکومت. عزیز اس وقت پتہ چلے گا کہ ادھر سے شیطان حکم دے اور ادھر سے علی حکم دے اور ہم بیچ میں کھڑے, اس وقت پتا چلے گا کہ دل میں علی کی حکومت ہے یا شیطان کی حکومت. ماشاءاللہ دو حکم سامنے آ جائے. مثلا بازار میں چلے گئے, خوبصورت ترین ایک عورت نظر آ گئی, بے حجاب بھی ہے بد حجاب بھی ہے, اور شیطان نفس دونوں نے کہا ذرا اس کی طرف دیکھ, لذت کی نگاہ سے دیکھ, بہت خوبصورت عورت ہے ہے نامحرم, نامحرم دیکھنا حرام, نفس بھی کہہ رہا ہے شیطان بھی کہہ رہا ہے. اگر ہم نے دیکھ لیا تو ہم نے حکم کس کا مانا؟ شیطان کا مانا, نفس کا مانا. یعنی ایک لمحے کے لیے بھی اگر ہم نے دیکھ لیا تو کیا ہوا؟ حکومت شیطان کی, نفس کی. اور قرآن کہہ رہا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس اہل البیت, یعنی جہاں رجس آ جائے وہاں اہل بیت نہیں ہوتے. بات تو ایک سیکنڈ کی, ایک لمحے کی ہے, مگر ہے تو رجس, ہے تو نجس, ہے تو گناہ. ہم نے نجاست کی, خود دل سے مولا علی کو نکال دیا. اب مولا علی کیا کہتے ہیں؟ مولا علی سخت جملہ بتا رہے ہیں ہماری طہارت کے لیے, ہماری پاکیزگی کے لیے, ہمارے ایمان کو بچانے کے لیے. فرماتے ہیں مومن سن میرا حکم کیا ہے اور امتحان کر خود کو. مولا کرفان فرماتے ہیں کہ اگر تو نے شہوت کی نگاہ سے, حرام کی نگاہ سے, لذت کی نگاہ سے کسی کی بہن ماں کو دیکھا تو پتہ ہے کتنا بڑا گناہ؟ نہیں مولا, فرمایا اتنا بڑا گناہ کیا گویا تو نے اپنے مولا علی کے سر پہ تلوار کو مارا. اب دیکھیں دو حکم آ گئے, ایک نفس اور شیطان کا کہ دیکھ اور مولا نے کہا مت دیکھ. دو حکم آ گئے, عورت سامنے ہے, شیطان نفس کہہ رہا دیکھ لذت کی نگاہ سے, مولا علی کہتے ہیں مت دیکھ. اگر مولا علی کا حکم مانتے ہیں تو اس کا مقصد ولایت دل میں ہے, اور جب ولایت ہے تو عمل سے نور نکلے گا اور یہ نور قبر میں آئے. مولا کا حکم مان لے تو کیا, اگر آپ نے دیکھ لیا کسی کی بہن ماں کو حرام کی نگاہ سے تو سوائے پریشانی کے کیا ہونا ہے؟ ابن ملجم مولا علی کی بیعت کرنے آتے ہیں, مولا فرماتے ہیں انت قاتل, تو میرا قاتل ہو. مولا میں اپنے امام کا قاتل ہوں؟ فرمایا ہاں. تلوار نکال کے مولا کے سامنے رکھ دی, گردن جھکا دی, اگر میں اپنے امام کا قاتل ہوں مولا یہ گردن حاضر ہے اڑا دوں. دیکھیے یہ ابن ملجم ہے, تاریخ ہے. مولا میں آپ کا قاتل,
میں تو بیعت کرنے آیا میری گھر سے مراد ہے. مولا فرماتے ہیں تاریخ کی جملہ ہے مجرم کو جرم سے پہلے سزا دینا عدالت کے خلاف. علم غیب ہے میں امام ہوں جانتا ہوں تو میرا قاتل تو نے جرم تو کیا نہیں. مجرم کو جرم سے پہلے سزا دینا عدالت علی کے خلاف ہے. مگر مولا فرمانے لگے کہ تو اس گناہ میں مبتلا ہوگا آنکھوں کے گناہ کی وجہ سے. آنکھوں پہ کنٹرول کر, آنکھوں پہ کنٹرول کر. یہ حسن پرست تھا اور اسی لعنت کی وجہ سے قاتل بنا. قطامہ حسین ترین عورت تھی کوفے کی, کئی گورنر شادی کرنا چاہتے تھے. اس نے کہا میں تجھ سے شادی کروں گی شرط پہ کہ مولا علی کو قتل کر. اب آپ نے دیکھا ایک نگاہ نے اسے قاتل امام المتقین بنا. ایک نگاہ یہاں قاتل بن گیا, مظلوم ہو گیا. عزیز و اصل چیز ولایت ہے. ولایت صرف زبان سے کہنا نہیں, ولایت دل میں جائے اور اس کا نور عمل سے ظاہر. جب کسی نے پوچھا امام جعفر صادق علیہ السلام کہ مولا سلمان کو اتنی بڑی منزل کیسے مل گئی, السلمان من اہل البیت, سلمان اہل بیت میں سے. فرمایا اس لیے کہ سلمان کی اپنی کوئی مرضی نہیں ہوتی تھی, سلمان کی اپنی کوئی خواہش نہیں ہوتی تھی. سلمان وہی چاہتے تھے جو علی چاہتے تھے. سلمان اسے پسند کرتے تھے جسے مولا علی پسند کرتے. بس عزیزان گرامی ولایت سے کہتے ہیں کہ اپنی پسند کو مولا کی پسند پہ قربان کر دے. توجہ فرمائیے آپ. تو یقیناً اعمال سے نور نکلے گا. امام کسے کہتے ہیں؟ زبان سے 12 اماموں کے نام یاد کرنی بہت اچھی بات, لیکن عمل سے بھی ثابت کریں امام کون. امام اسے کہتے ہیں جس کی پیروی کی جائے. امام کون پہلے؟ امام علی. دوسرے امام کون؟ امام حسن. تیسرے امام کون؟ امام حسن. الحمدللہ 12 کے 12 نام یاد ہے, قبر میں پوچھے جائیں گے. مگر امام کہتے کسے ہیں؟ جس کی پیروی کی جائے. ہر کام میں پیروی کی جائے, واجبات میں بھی مستحبات میں بھی. اب زبان سے کہتے امام علی ہے, صبح اٹھ کر شیم کر کے عمل سے کہتے ہیں کہ امام ہمارا انگریز ہے. امام تو کسی نے داڑھی نہیں مونڈی بھائی, داڑھی کس نے ہم کو سکھائی مونڈ والا, یہ تو انگریز نے. زبان سے کہتے امام علی ہے. یہ ولایت دل میں نہیں ہے, یہ ولایت فقط زبان پہ ہے. ولایت اگر دل میں ہے تو یہ ولایت کیسی ہے کہ زبان سے کہتے ہیں امام علی, صبح ان کے شیر کر کے کہتے ہیں کہ امام کون؟ انگریز. امام یعنی پیروی کرنے والا. خاتون کہتی میں مومنہ ہوں, بی بی فاطمہ زہرا کی ادادار ہوں. آپ یہ بھی سن لیں, مسئلہ یہ ہے مولا علی کے زمانے میں بھی ایسے لوگ تھے. ایک لوگ آتے تھے روزانہ, مولا یہ خلافت آپ کا حق ہے, ہم سے برداشت نہیں ہو رہا, ہم خون کے آنسو رو رہے ہیں, اجازت دیں ہم یہاں پہ لشکر لگا دیں. مولا واپس کر دلوں کو جانا. پھر آتے تھے مولا کو تنگ کرتے, پھر جانا مولا واپس کر. بہت تنگ کیا ایک گروپ نے. مولا نے کہا بہت شوق ہے تمہیں شہادت. ہاں مولا تبھی تو آتے, جہاد کا بڑا شوق. ہاں مولا کہا ٹھیک ہے, پھر کل ہم جہاد کی اجازت دیں گے, ایک شرط ہے. مولا کیا شرط؟ کہ کل سب تم سر کے بال منڈوا کے لے آؤ, گنجے ہو کر آ. اب ان کا جو سردار تھا اس کی تازہ شادی ہوئی تھی, وہ کہا بیوی کے پاس. مولا نے کہا کہ سر کے بال منڈا کے آؤ, کہ اتنے خوبصورت بال ہیں بد شکل ہو جاؤ. کہا مولا کا حکم کوئی بات نہیں, تیرے بال چھوٹے کر دیتے, چھوٹے کر دوں گی, تو کپڑا رکھے جو عرب لوگ بال دیتے. کیا پتہ مولا, یعنی ایمان بھی اتنا کمزور تھا جو کائنات کا امام, اسے یہ نہیں پتا کہ بال کپڑے کے نیچے ہیں. اور مولا علی کا حکم نہیں مانا, بیوی کا حکم مان لیا, بال چھوٹے کر کے آ گئے. مولا علی معائنہ کرنے لگے, پہلے اس کے پاس آ گئے, تلوار کی نوک سے کپڑا اوپر کیا,
کہا جب تو بالوں کی قربانی نہیں دے سکتا جان کی قربانی کہاں دے گا؟ سارا بات پڑے بات وہی ہے، بال منڈانا کوئی واجب نہیں تھا، داڑھی کا رکھنا واجب ہے، یعنی یہ وہ گناہ ہے جس میں کوئی لذت بھی نہیں، گناہ چھوٹا ہے، کوئی بڑا گناہ نہیں، چھوٹا گناہ، گناہ کا صغیرہ، مگر ایک مولا کا فرمان ہے لا صغیرہ مع الاصرار، کوئی گناہ چھوٹا نہیں اگر بار بار کیا جائے، وہ بڑا گناہ ہے، اور ولا کبیرہ کوئی گناہ بڑا نہیں اگر اس کی توبہ کی جائے، صلوات پڑھی عزیزان کرام، لہذا یہ بتانا ہے کہ مبدت اہل بیت میں کتنی پاور ہے، ولایت اور مبدت ایک چیز ہے، قل لا اسلکم علیہ اجرا الا المبدت فی القربا، صلوات پڑھی محمد و آل محمد نہیں کہا، مبدت کہا، مبدت محبت سے بلند ہے، علماء سے آپ سنتے آتے ہیں جہاں دنیا کی ساری چیزیں قربان ہو جائے اسے کہتے ہیں محبت، اور جہاں ساری محبتیں قربان ہو جائے اسے کہتے ہیں مبدت، اجر رسالت مبدت ہے، اجر رسالت مبدت ہے، اور یقین جانیے مبدت کا امتحان دنیا میں ضروری ہے، ہر مومن امتحان کرے کہ میرے دل میں مبدت ہے یا نہیں، اگر مبدت نہیں تو کوئی عبادت قبول نہیں، ہر انسان پہ واجب ہے امتحان کرے میرے دل میں مبدت ہے یا نہیں، مبدت کسے کہتے ہیں؟ معمولی پیار تو نہیں کہتے، معمولی محبت تو نہیں کہتے، مبدت اسے کہتے ہیں جہاں جان بھی قربان، جہاں اولاد بھی قربان، جہاں ماں باپ بھی قربان، جہاں مال بھی قربان، جہاں ہر شے قربان ہو جائے اسے کہتے ہیں مبدت، کہ کربلا میں آپ نے دیکھنا ہے تو مبدت دیکھ لیں، کہ مائیں دعائیں مانگ رہی ہیں اے میرے اللہ کل میرے اکبر کی لاش، اصغر کی ماں دعا مانگ رہی میرے اللہ کل میرے اصغر کی لاش، کیا ماؤں کو محبت نہیں تھی بچوں سے؟ بچوں سے محبت تھی مگر حسین سے مبدت، جہاں اولاد بھی قربان، مبدت ہر مومن مومنہ پر لازم ہے واجب ہے، چیک کریں، محبت تو ہمارے پاس ہے، اگر محبت نہ ہوتی تو آج آپ یہاں نہ ہوتے، اگر محبت نہ ہوتی تو ہم ماتم نہ کرتے، اگر محبت نہ ہوتی تو آنسو نہ نکلتے، محبت تو ہے مگر اجر رسالت محبت نہیں مبدت، لیکن اس کا دھیان رکھیں، محبت تو سب کے دل میں ہے، ہر ادادار کے دل میں محبت ہے، ہر ماتمی کے دل میں محبت ہے، مگر اجر رسالت محبت نہیں مودت ہے، اور مودت اس محبت کو کہتے ہیں جو سب سے زیادہ شدید ہو، سب سے زیادہ مضبوط ہو، کیسے پتا چلے کہ محبت ہے یا مودت ہے؟ عام حالات میں پتا نہیں چلتا، یہ کب پتا چلتا ہے؟ سامنے گناہ ہو اور کوئی رکاوٹ بھی نہ ہو، گناہ سامنے ہو کوئی نہیں دیکھ رہا، کوئی نہیں دیکھ رہا، کوئی روکنے والا بھی نہیں ہے، اور گناہ میں لذت بھی ہے، اگر اس وقت مودت حسین گناہ سے روک لے تو سجدہ شکر کا ادا کرے، آپ نے اجر رسالت ادا کر دیا، اجر رسالت ادا کر، اگر حسین کی مبدت میں اتنی طاقت ہے کہ گناہ سے بچا لیتی ہے تو یقین جانیے یہ مبدت قبر میں ہر عذاب سے بچا لیتی ہے، یقین نہ کر، شک نہ کر، جو مبدت دنیا میں آپ کو ہر گناہ سے بچا لیتی ہے وہ مبدت قبر میں بھی ہر عذاب سے بچا، لیکن اگر محبت ہے مبدت نہیں ہے، اتنی کمزور ہے
کہ اس گناہ سے بھی ہمیں نہیں بچاتی. داڑھی موننے کا گناہ اس میں کوئی لذت بھی نہیں ہے, گناہ بھی لذت ہے. لیکن اسے لذت ہے, پیسے کا بھی ضائع ہے, وقت کا بھی دھیان ہے. ایسا گناہ جس میں لذت بھی نہیں, جب مودت اتنی کمزور ہے ہمیں اس گناہ سے نہیں بچا سکتی تو قبر کے عذاب سے کہاں بچائے گی؟ صلوات پڑھی محمد وآل محمد. ہمارے یہاں مایوسی نہیں ہے, لا تقنطوا من رحمت اللہ, کبھی بھی مایوس نہ ہو اللہ کی رحمت. کوشش کریں, کوشش کریں. بار بار مجلس میں آنے کا مقصد یہ ہے کہ محبت مودت بن جائے. محبت تو ہے نا, بنیاد تو ہے, اصل جڑ تو ہے. پھل چاہیے, پھل چاہیے. بار بار زیارت کربلا اس لیے جاتے ہیں کہ محبت مودت بن جائے. اسی لیے بار بار زیارت پڑھو. اگر وہاں نہیں جا سکتے یہاں پڑھو, زیارت اربعین پڑھو, زیارت عاشورا پڑھو, زیارت وارثہ پڑھو, تاکہ محبت مودت میں تبدیل ہو جائے. صلوات پڑھو محمد. انشاءاللہ دعا کریں کہ موت سے پہلے یہ محبتیں ساری مودت میں بدل جائیں, اور یہی مقصد حیات. اللهم صل على محمد وآل محمد. مل کے صلی اللہ. اللهم صل على سنگ
فرمایا میرے اللہ میرا حسین ایسا تو نہ تھا حسین نبی کا نوازا تھا زہرا کا لال تھا حسین اس قابل تو نہ تھا کہ اس کی لاش پہ گھوڑے جیسے زینب نے فریاد کی ہے سب مل کے فریاد کریں یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا سب مل کے یا معلوم ہے کس کی دعا یہ اس امام کی دعا ہے جو کربلا میں فقط پانچ برس کے تھے امام باقر کی دعا ہے جس نے شام غریبا دیکھیے جلتے ہوئے خیمے دیکھے بامال لاشیں پانچ برس کی عمر میں قیدی ہوئے فرماتے ہیں یا مجیب دعوت المضطرین اے مضطر و پریشان کی دعا سننے والے میرے اللہ سنیں گے کربلا میں مضطر و پریشان کون تھی جس بہن کے پاس کفن نہ ہو اور بھائی کی لاش پر مالو اس زینب سے بڑھ کے پریشان اللہ تجھے زینب کی پریشانیوں کا واسطہ اگر اس مجلس میں کوئی پریشان اگر کوئی بیمار اگر کوئی حاجت مند تو میرے اللہ زینب کے صدقے میں اس کی پریشانیاں دور کر دے یا کاشف قرب المکروبین اے دکھوں دردوں کو دور کرنے والے میرے اللہ سب مل کے کہیں یا فریاد کرنے والوں کی فریاد سننے والے میرے اللہ میرے اللہ آج حسین کے صدقے میں خدا ہماری فریاد سن لے ہماری پہلی فریاد یہ ہمارے گناہ بخش دے
جن گناہوں کی وجہ سے امام زمانہ کی زیارت سے محروم اے خدا وہ گناہ بخش دے. امام زمانہ فرماتے شیعو میں تم سے دور نہیں، تمہارے گناہوں نے تمہیں مجھ سے دور کر دیا. اے خدا سب کو دیکھ رہا ہوں مگر یوسف زہرا امام زمانہ کی زیارت سے محروم ہوں. اربعین حسین کے صدقے میں سب مل کے 10 مرتبہ یا غفارا اپنا نام غفار نہ رکھتا. خدا نے اگر ہمیں بخشنا نہ ہوتا کبھی پیارے پاک نبی کو خلق نہ کرتا. رحمت للعالمین کا صدقہ دے دے میں تجھے بخش دوں گا. اگر خدا نے ہمیں بخشنا نہ ہوتا کبھی مولا علی کو خلق نہ کرتا. اے گناہگار آجا علی کے زخمی سر کی قسم دے تیرے سارے گناہ بخش دوں. سارے بخشش کے دربار. اگر خدا نے ہمیں بخشنا نہ ہوتا کبھی فاطمت زہرا سلام اللہ علیہ کو خلق نہ کرتا. گناہگار جتنا بھی گناہگار آجا خدا کے در پہ واسطہ دے. اے خدا تجھے شکست پہلو زہرا کا واسطہ. اتنے بخشش کے دروازے خوش نصیب. اگر خدا نے ہمیں بخشنا نہ ہوتا خدا امام حسین کو خلق نہ کرتا. حسین کی مظلومیت کا واسطہ دے. حسین کے آخری سجدے کا واسطہ دے. خدا تیرے سارے گناہ بخش دے. سنیں گے خدا نے کیا کچھ نہیں کیا. اگر خدا نے ہمیں بخشنا نہ ہوتا خدا علی اصغر کو خلق نہ کرتا. علی اصغر باب الحوالی.